अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। इसराइल और ईरान की जो जंग चल रही है उसमें अमेरिका शामिल होने जा रहा है। इस हवाले से बड़ी तैयारियां, उसकी तमाम तफसील मैं इस व्लॉग में आपसे शेयर कर रहा हूं। और ये क्यों हो रहा है? यहां तो सीज फायर की बातें चल रही थी, ट्रंप तो ये क्रेडिट ले रहा था, लेकिन यकायक क्या हुआ कि G7 समिट में प्रेसिडेंट ट्रंप, उसका रवैया एकदम बदल गया, जारहाना हो गया। और उसने वहां से जब वो रुखसत होकर अमेरिका हंगामी तौर पे वापस वाशिंगटन रवाना हुआ तो ट्वीट भी कर दिया। और वो ट्वीट, उसका एक मैसेज पहुंचाना था। उस ट्वीट में ट्रंप ने ये कहा है कि वो सीज फायर के हवाले से बिल्कुल वापस नहीं जा रहा, कुछ बड़ा होने जा रहा है, स्टे ट्यून। और इसके बाद एकदम वो जो कहते हैं कि हाथी के दांत खाने के और दिखाने के और, तो अमेरिका और ट्रंप हमेशा यही करते आ रहे हैं। और पेंटागन की जो तैयारियां हैं वो मैं उसकी तफसील आपको बताने जा रहा हूं। और ट्रंप ने भी यही किया है। बयानात क्या, दुनिया को या ईरान को, सबको एक तरह से धोखा देने वाली बात, और अमली तौर पे क्या किया जा रहा है। ये क्यों हो रहा है? इसराइल की दुर्गत बन रही है। ईरान जो जवाबी कार्रवाई कर रहा है, ईरान के अंदर इसराइल बहुत तबाहकुन कार्रवाई कर रहा है, इसमें कोई शक नहीं। यहां मैं बार बार ये बता दूं कि किसी भी मौके पे ये बिल्कुल नहीं कहा कि ईरान जंग जीत रहा है या ईरान का नुकसान नहीं हो रहा। ईरान का नुकसान होना था, हो रहा है, होगा। लेकिन जो सरप्राइज है इस जंग का, वो इसराइल की दुर्गत बनना है। गुज़श्ता 24 घंटों में जो इसराइल के साथ हुआ, उसने उसको मजबूर कर दिया कि वो इंटरनेट के जरिए पूरी दुनिया से राब्ता खत्म कर दे, ताकि वहां की जो फुटेजेस हैं, विजुअल्स हैं, वो दुनिया तक ना पहुंचे। और जो उसकी साख मुतासर हो रही है, नाकाबिले तस्कीर होने की, वो दुनिया को ना पता चले, क्योंकि वहां बिल्डिंग्स गिर रही हैं, वहां तबाही हो रही है, वहां जो उनका रिफाइनरी है हाइफा में, वो तबाह हुई है। बहुत अहम टारगेट्स को हिट किया है ईरान ने, और यह सिलसिला मुसलसल जारी है। तो अमेरिका मैदान में आ गया है। इसकी तफसीलात क्या हैं? मैं आपको यहां यह बता दूं कि ईरान के इर्द गिर्द कौन से बेसिस हैं, किस किस मुल्क में है जहां से अमेरिका ईरान पर हमला आवर होगा। और उस हवाले से जो बहरी बेड़ा है वो असर नो, उसको आप कह लें कि वहां मुनज़्ज़म किया गया है। तमाम जो समंदर हैं ईरान के इर्द गिर्द और इस मशरक़े वुस्ता में जो प्रेजेंस है वो बढ़ाई गई है। तो जनाब, इसमें सबसे पहले जो जो बड़ा अड्डा जिसे गिना जाता है, उसका, वो सऊदी अरब में है, कतर में है, यूएई में है, बहरेन में है। और यहां से ईरान पर अटैक हो सकते हैं। अच्छा, इसमें जो बहरी बेड़े हैं मशरक़े वुस्ता में, उस रीजन में अमेरिका के पहले से और हमेशा से मौजूद रहते हैं। लेकिन जो नए बहरी बेड़े हैं वो भी भेजे गए हैं। जो कैरियर स्ट्राइक ग्रुप्स हैं, उसमें ये 11 त्यारा बरदार जहाज हैं अमेरिका के पास दुनिया भर में, और उनमें से बेशतर का रुख इस वक्त मशरक़े वुस्ता की तरफ है। जो यूएसएस जिराल्ड है या यूएसएस हैरी है, वो बहिरा रोम में आमतौर पे होते हैं, और अभी वहां मगरबी ये महाज है, वहां से ये कार्रवाई हो सकती है। जो एयरफोर्स डिप्लॉयमेंट है, कतर का ये अल अदीद एयर बेस है, ये अमेरिका का सबसे अहम जो फजाई अड्डा है। यहाँ B-52, F-22 और F-15 और जो टैंकर तैयारे हैं वो तैनात हैं। कुवैत, बहरेन, सऊदी अरब, यहाँ जो फॉरवर्ड ऑपरेटिंग बेसिस हैं अमेरिका के, यहाँ से जंगी परवाजें बिल्कुल मुमकिन है। डेगो गार्शिया है बहरा हिंद में, ये जजीरा है बड़ा मशहूर, आप जानते हैं। ये B-2 और B-1 जो बम्बार तैयारे हैं, वो यहाँ मौजूद होते हैं, और यहाँ से मुमकिन तौर पर ईरान तक इनकी रसाई हो सकती है। मिसाइल और ड्रोन हमले की जो सलाहियत है, जो इराक वॉर देख लें या अफगानिस्तान पर जो अमेरिका ने हमला किया था, या मशरक़े वुस्ता में जो भी शाम के खिलाफ कार्रवाई की, इसमें जो आपने टॉम हॉक जो क्रूज मिसाइल्स हैं, वो आपने मूवीज में भी देखे होंगे कि वो अमेरिका का एक तरह से बड़ा लिथल एक वेपन है। वो जंगी जो बहरी जहाज हैं और आबदोजे हैं, उनसे ये लॉन्च किए जाते हैं। और जो ड्रोन्स हैं MQ-9 रैपर ड्रोन्स, ये भी इस्तेमाल हो सकते हैं।
اب بات ہو جائے کہ کیا ایران کے خلاف کوئی زمینی کارروائی بھی ممکن ہے؟ امریکہ اس جنگ میں براہ راست اب کودتا ہے، اور یہ جو اب ایک طرح سے ایک تو ایران پہ دباؤ ڈالنے کی بھی بات ہے، یہ سفارتی جو ایک آپ کہہ لیں کہ حکمت عملی ہے، اس کو علیحدہ سے بھی ہم ڈسکس کر سکتے ہیں کہ اس کا کیا امپیکٹ ہوتا ہے، اس طرح کی جو جارحانہ پیش قدمی ہوتی ہے۔ میں یہاں صرف آج فوجی نقطہ نظر سے یہ بات کر رہا ہوں کہ جو زمینی ایران کو گھیرنے کے لیے کیا وہاں پہ صورتحال ہے، سمندر ہے، فضا ہے، زمین بھی ہے، اور اس میں جو امریکی افواج وہ ایران کے قریب ترین موجود ہیں۔ کون سے ممالک میں ہیں؟ شام میں موجود ہیں، اس کے علاوہ امریکی افواج سعودی عرب میں موجود ہیں، اس کے علاوہ عراق میں کرد علاقوں میں بھی امریکی افواج موجود ہیں، اور یہ جو امریکی افواج ہیں یہ ایسے جو کوورٹ آپریشنز ہیں ایران کے اندر وہ بھی کر سکتی ہیں، اور اس میں جو قطر کا، جیسے میں نے بتایا، بحرین کا یہ 5th فلیٹ ہیڈ کوارٹر یہ بحرین میں ہے، یہ بھی امریکی اور بیس ہے، اس یہاں پہ جو اتحادی ہیں امریکی ان کی پریزنس بھی موجود ہے، وہ ایک بالکل سمجھ لیں کہ ایکسپورٹنگ رول ان کا ہوگا، کیونکہ ابھی ایسے اثار نہیں ہیں، ابھی صرف امریکہ جارحانہ طور پہ آ رہا ہے، اور امریکہ کیوں آ رہا ہے؟ کیونکہ اسرائیل نے ہاتھ کھڑے کیے ہیں ایک طرح سے، اور جو صہیونی لابی ہے اس نے بھی شاید ٹرمپ کا جو یہ سیز فائر والا بیانیہ ہے اس کو تبدیل کرنے پہ اسے مجبور کیا ہے، اور وہ جارحانہ ایک انداز اختیار کر رہا ہے کہ ایران پہ دباؤ پڑے اور وہ شاید کسی ڈیل پہ آ جائے۔ کویت میں کیمپ عارف جان ہے، عراق میں عین الاسد یہ اربل ایک علاقہ ہے، اردن میں مفاق سالٹی یہ ایک علاقہ ہے جہاں فوجی تنصیبات ہیں، ترکی میں ہے نہیں، یہ تھوڑا ایک مشکوک معاملہ ہے، عمان میں بھی یہ امریکی تنصیبات موجود ہیں۔ تو اب یہ ابھی اس وقت تک یہ اعلان کب ہو سکتا ہے؟ تیاری پوری ہے اسرائیل کے ساتھ مل کے ایران پہ حملہ کرنے کی، یہ انہوں نے ساتھ ساتھ تیاری کی تھی۔ ایران کو یقینی طور پہ اس کا پتہ ہوگا، اس نے اسرائیل کے ساتھ ساتھ یہ تمام اہداف بھی اپنے لاک کیے ہوئے ہیں، لیکن کیا اسرائیل امریکہ کو ایک سافٹ کر کے اہداف ایران میں وہ دے رہا ہے؟ یہ حکمت عملی ہے کہ پہلے بمباری کر کے، میزائل فائر کر کے، اپنی فضائیہ استعمال کر کے ایران کی جو فوجی طاقت ہے اس کو کمزور سے کمزور کر دیا جائے تاکہ امریکہ کو زیادہ مزاحمت نہ کرنی پڑے، کیونکہ اسرائیل کی جو ساکھ متاثر ہوئی ہے وہ تو صرف ایک ریجنل اس کا سطح ہے، اس کا لیول ہے کہ ناقابل تسخیر ہونے کی، جو مجروح ہوئی ہے۔ لیکن اگر ایران اسی طرح کی کارروائی امریکہ کے خلاف کرنے میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے تو اس کا عالمی سطح پہ پورا ایک منظر نامہ بدل جائے گا، سپر پاور کا جو ایک امریکہ کا وہ کہتے ہیں نا کہ اس کی دھاک ہے۔ تو اس لیے امریکہ بہت کیئرفلی اور بہت احتیاط سے اس جنگ میں جائے گا، یہ یقینی بنانے کے بعد کہ ایران کی جو فوجی طاقت ہے وہ اس کو اتنا نقصان پہنچا دیا گیا ہے۔ اب صرف اپنی جو چودراہٹ اور اپنی برتری دکھانے کے لیے امریکہ اس جنگ میں جائے اور کریڈٹ لے کہ ہم نے دیکھیں ایران کا ستیہ ناش کر دیا ہے، ہم نے ایک اور ملک برباد کر دیا ہے، ہمارا تو کریڈٹ ہی یہی ہے کہ ہم جہاں جاتے ہیں تباہی پھیلا دیتے ہیں، تو وہ پھر پوری دنیا میں اپنی فوجی برتری وہ ثابت اس کو کرنے کا موقع ملے۔ لیکن یہ سب آنے والے دنوں میں یہ ڈیولپمنٹس ہونی ہیں، اور بہت ہی اہم مرحلہ یہ مشرق وسطیٰ اسرائیل ایران جنگ کا یہ آ چکا ہے۔ دیکھتے ہیں کہ اس معاملے میں ریسٹرینٹ ہوتا ہے، کیا سیز فائر کے حوالے سے کوئی سنجیدہ کوششیں ہوتی ہیں فرانس کی، برطانیہ کی، کینیڈا کی، جرمنی کی، ان ممالک کی اب کیا رائے ہوگی، یا امریکہ کے جو دیگر سارے اتحادی ہیں وہ یہاں پہ کیا کریں گے، روس کیا کرے گا اور چین کیا کرے گا، اور سب سے بڑھ کے مشرق وسطیٰ میں جو امریکی اتحادی ممالک ہیں جہاں یہ اڈے میں نے بتائے ہیں وہ ممالک کیا کریں گے؟ کیا وہ امریکہ کو اجازت دیں گے؟ سعودی عرب، قطر، اس کے علاوہ بحرین، UAE، یا وہ امریکہ سے کہیں گے کہ جناب مہربانی کریں، آپ سمندر سے اگر آپ نے حملہ کرنا بھی ہے تو کر لیں، ہمارے ملک جو اڈے آپ کے ہیں وہ استعمال نہ کریں؟ لیکن کیا یہ ممکن ہے؟
یہ ایک بہت بڑا سوال ہے, ملین ڈالر کویسچن ہے, کیونکہ یہ سب ہوگا تو جنگ تو پھیلے گی, اور ایران پہ قبضہ وہ اس وقت جب ہم یہ 6 دن ہو گئے ہیں اس جنگ کو شروع ہوئے تو ممکن نظر نہیں آ رہا. ایران کو تباہ کرنا, وہاں رجیم چینج کرنا, یہ مقاصد ابھی واضح ہیں. یہ تباہی تو ضرور یہ امریکہ, اسرائیل اور مغرب مل کے لا سکتے ہیں, لیکن کیا شام اور عراق کی طرح یہاں فوجی کاروائی زمینی بھی ہوگی, اور یا پھر واقعی ایران نے جو اپنے مسلز شو کیے ہیں وہ امریکہ اور مغرب کو مجبور کر دیں گے سیز فائر پہ؟ تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.